ماتر ماتر فلک سے زمین پر ماتر ماتر فلک سے زمین پر مسلسل درود و سلام ہمارا ہے. سنیے مصرع ثانی سننے کے بعد انشاءاللہ اللہ کا دیوانہ خواب اٹھنے بیٹھے گا. ماتر ماتر فلک سے زمین پر مسلسل درود و سلام ہمارا ہے. محبوب تاور محبوب تاور باغِ منور محبوب تاور باغِ منور پیغمبروں کا امام ہمارا ہے. وہ پیغمبروں کا امام رہا ہے. وہ پیغمبروں کا امام وہ پیغمبروں کا وہ پیغمبروں کا امام رہا ہے. اور وہ شعر سنیے یقیناً آپ سننے کے بعد گدگد ہو جائیں گے. سنیے ایک بار پہلے محبت سے کہیے سبحان اللہ. وہ پیغمبروں کا امام رہا ہے کہ زمین و زمان سے مکین و مکہ سے زمین و زمان سے مکین و مکہ سے زمین و زمان سے مکین و مکہ سے ہے اعلیٰ قدم جس کا سارے یقیناً غلاماں یقیناً غلاماں اپنے یقیناً غلاماں سر کچا مارا یقیناً غلاموں سے اپنے دلانے بکاسر کا جام مارا راگ دلانے بکاسر کا جام مارا راگ. اب اعلیٰ حضرت کے دیوان کے حوالے سے ایک شعر سنیے جو اعلیٰ حضرت کی شان شاد مستعفیٰ کرتا ہے ان بے وقوفوں کو. اس وقت پتا چلے گا اعلیٰ حضرت ہم سن سن کسے کہتے تھے لیکن قیامت کے دن وہ سوچے گا اور وہ کہے گا کیا کہے گا سننے سے پہلے ایک بار مسکرا کے کہیے سبحان اللہ. وہ پیغمبروں کا امام رہا ہے کہ رضا سے چلو گے تو چلتے نہ ہوگے رضا سے وہ سج دھج کے اپنے وہ سج دھج کے اپنے غلاموں کو لے کر وہ سج دھج کے اپنے غلاموں کو لے کر پرے لے Thank you.
کشش میں تم بھی اتنا کروگے گے وہ سجد حج کے اپنے وہ سجد حج کے اپنے غلامات لے کر ہر پرے لے کر دیکھو امام آرا ہے وہ سجد حج کے اپنے غلامات لے کر ہر پرے لے کر دیکھو امام آرا ہے حضرت کی زندہ کرامت آلہ حضرت کی زندہ کرامت خدا کی قسم ایسا ہے نام اختر خدا کی قسم ایسا ہے نام اختر جو تلوار جیسا ہی ہمارا वीडियो आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें और इस घंटे को भी दबाएं ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो डालें तो उसका नोटिफिकेशन حضرت کی زندہ کرامت آلہ حضرت کی زندہ کرامت خدا کی قسم ایسا ہے نام اختر خدا کی قسم ایسا ہے نام اختر جو تلوار جیسا ہی ہمارا خدا کی قسم ایسا ہے نام اختر جیسا ہمارا ناگ ہے اور فرشتوں ذرا مجھ سے آ کر یہ کہہ دو فرشتوں ذرا مجھ سے آ کر یہ کہہ دو پریشان مت ہو پریشان مت ہو عظمت تمہارا بھی ہمارا ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ کہ سردار کرے کہ نظمی دار کرے